खबर हर समंदर पार। अस्सलाम वालेकुम। खबर हार समंदर पार में खुशामदीद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल। ख़वातीन व हज़रात, सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करते हैं। जिस तरह हमारा रिवायती अंदाज़ है शो शुरू करने का, लेकिन एज़ यूजुअल थोड़ी सी तमहीदी गुफ्तगू आज मैं फिर करूँगा, जिसमें पंदो नसाए होती है मोस्टली फॉर यू पीपल। वो ये कि सवाल का चुनाव जो है वो थोड़ी सी एहतियात के साथ किया करें कि सवाल आपके हमेशा बहुत अच्छे होते हैं, हमेशा आप लोगों के ख़ास तौर पे। इस शहर से मैंने ये शो दीगर शहरों में भी कर रखा है, लेकिन जितना सॉलिड और मैच्योर क्वेश्चन मुझे इस शहर से मिलता है शायद फ़िलहाल कहीं और से नहीं मिला, आगे का मुझे पता नहीं है। लेकिन मैं फिर महसूस करता हूँ कि हमारे सवालात मोनोटनी का शिकार होते जा रहे हैं। मतलब मस्ट वी टॉक अबाउट पॉलिटिक्स ओनली? देयर आर सो मैनी अदर थिंग्स, अदर वेरी इंटरेस्टिंग थिंग्स। मतलब मैं बहुत हैरान होता हूँ। मैंने ऑफ कैमरा आपसे गुजारिश भी की है कि नॉट दैट कि मैं कोई फिल्मों का बड़ा शौकीन हूँ, पॉलिटिक्स पे गुफ्तगू, पॉलिटिक्स पे स्टडी, पढ़ना लिखना, सोचना, तफक्कर करना, सोच विचार करना मेरा ओढ़ना बिछोना है। मेरा सबसे बड़ा नैक, सबसे बड़ा क्रेज़ बल्कि वो पॉलिटिकल सिचुएशन है ऑल ओवर द वर्ल्ड, साउथ एशिया सेंट्रिक ही नहीं, पूरी दुनिया में। और इस वक्त जिस तरह मैं हमेशा गुजारिश करता हूँ कि ग्लोबल विलेज जब से हम बने हैं तो एवरीवेयर जहाँ जो कुछ हो रहा होता है उसके कुछ ना कुछ असरात हम पर पड़ते हैं। लेकिन शायरी पे गुफ्तगू ही नहीं होती। ब्रैडफर्ड इतना खुश्क है यार, हालांकि दो चार शायरों को मैं जानता हूँ, साहिब दीवान शायर हैं। फिर फिल्म है, रेडियो है, टीवी है। यहाँ पे एक रेडियो है सनराइज़, बड़ा तगड़ा रेडियो है, बड़ा ठीक ठाक, बड़ा चलता रेडियो है, उसका तज़किरा मैंने बहुत सुन रखा है। टीवी चैनल्स जो हैं वो ना होने के मुतरादिफ हैं, लेकिन बातचीत जो है वो टेलीविज़न से मुताल्लिक होती है। मौसीकी एक ऐसा सब्जेक्ट है जो पूरी दुनिया में फैशन में रहता है और आप लोग उससे मुताल्लिक बातचीत नहीं करते। इसका ये मतलब नहीं कि आप सवाल ही शोबिज़ पे करें, सवाल ही मुझसे मीडिया से मुताल्लिक करें, लेकिन कोशिश किया करें कि आपस में जैसे बयान मिलाते हैं ना पुलिस के पास जाने से पहले कि यार तुमने ये कहना है तो फिर मैं आगे से ये कहूँगा, यकसानियत नहीं होनी चाहिए। यकसानियत इज़ अ किलर। जितनी वैरायटी होगी उतना ही कलरफुल शो होगा। आगाज़ करेंगे सवाल से। जी जनाब, लेफ़्ट साइड पे। जैसा कि ट्रम्प की हुकूमत आई थी, उनके बहुत सारे मिनिस्टर्स ने कहा था कि इमरान खान को रिलीज़ करो, फिर उसके बाद एकदम ही सारे गायब हो गए। और सुनने में ये आया कि एक तरफ से वो ये कह रहे थे कि इमरान खान को रिलीज़ करो, और फिर सुनने में ये आया कि इमरान खान जो है वो अमेरिका के कहने पर ही अंदर है, वो बाहर नहीं आ रहा। अब देखें, अमेरिका पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव में बड़ी अहम हकीकत है। दिस इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट कि पाकिस्तान का तासुर ऐसा है और हमने इसमें पूरी कोशिश करके इसको रासख किया है। पूरी दुनिया आंखें बंद करके यकीन कर लेती है कि पाकिस्तान तो अमेरिका से पूछे बगैर अपना मुंह नहीं धोता, पाकिस्तान अमेरिका से पूछे बगैर सर नहीं खुजाता, और ये हकीकत है। अगर अमेरिका ना चाहता इस झंझट में ना होता इमरान जिसमें आज है। इमरान का कसूर सबसे बड़ा ये है कि उसने कह दिया था कि एब्सोल्युटली नॉट, सॉवरेंटी है मेरी भी, मैं एक सॉवरन मुल्क हूँ। और मेरे साथ गुफ्तगू के दौरान मैंने भी यही बात की थी कि इमरान ने ऐसी क्या बात की है। मैं कमर जावेद बाजवा के साथ गुफ्तगू कर रहा था तो उसने कहा भी ये तब ज़ेब देता है भाईजान अगर आपकी जीडीपी जो है वो 200 बिलियन डॉलर्स की हो, उसने तो कहा 250 बिलियन डॉलर्स कही थी, तो फिर तो आपको ज़ेब देता है। तो बड़ी हद तक बात दुरुस्त है कि अगर हालत ये है कि हम IMF पे डिपेंड करते हैं, उसके बगैर हम टके के नहीं हैं, लेकिन फिर ये कहना पड़ेगा कि IMF में झोंका किसने हमें। कह देना तो आसान है, लेकिन थ्रू आउट हम IMF के रौले में पड़े रहे, तो उसकी बुनियादी वजूहात हमारे यही दोस्त हैं। इकॉनमी को ये रन करते रहे, फाइनेंस को ये रन करते रहे, हर चीज़ करने का इन्हें शौक़ है, बजुज़ अपना काम करने के इन्होंने सब काम किए। और मजाल है कि इस काम में कुछ थोड़ी सी भी कामयाबी हासिल की हो। चूँकि आपने ऐसे ट्राई लेने के तौर पे कि आप ऐसे ही है जैसे गाड़ी नहीं चलानी आती, यार दही ज़रा चाबी दे, में ट्राई लेनी, हमेशा इसी तरह किया। फिर आहिस्ता आहिस्ता ट्राइयाँ ले लेके इन्हें चलानी आ गई, भगानी नहीं आई।
اب یہ بھگانے کی کوشش بھی کرتے ہیں اور پھر مارتے ہیں کس چیز میں, اور فوراً تلاش کرتے ہیں کون آگے بیٹھا, اس کی وجہ سے لگے ہیں. یہ شیخ مجیب الرحمان بیٹھا تھا آگے, یہ ذوالفقار علی بھٹو بیٹھا تھا, عمران خان بیٹھا تھا, نواز شریف تھا, بی بی تھی, انہیں تو آتا ہی نہیں کام, ان کی وجہ سے سارا نزلہ ہم پہ گرا. ایسا ہے نہیں, یہ سب کے سب ایمبیشس ہوتے ہیں. قمر جاوید باجوہ اس کی بہت بڑی دلیل ہے. اس سے پہلے بھی تھے, راحیل شریف کی سنت چلی نہیں, میں تو اسے ویسے بڑا سنجیدہ آدمی سمجھتا تھا, اب سنتے ہیں کہ وہ بھی آخری وقت تک ٹل لگاتا رہا. میں حیران ہوں کہ کیانی صاحب نے کیوں نہیں ٹل لگایا, حالانکہ کیانی صاحب کو میں سب سے زیادہ پڑھا لکھا جرنیل سمجھتا ہوں. ویسے یہ بات ہے کہ ان حوادث زمانہ نے ہمیں مجبور کر کے اپنے جرنیلوں پہ پی ایچ ڈی کروا دی ہے. میں ایک ایک کو کافی حد تک اب جان چکا ہوں. آپ کا سوال بٹ صاحب یہ ہے کہ امریکی کیبنٹ کے لوگ جو دستے راست ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے, وہ بڑھ چڑھ کے, آپ جو ولسن کے بارے میں بات کرنا چاہ رہے تھے, وہ گرینل کے بارے میں بات کرنا چاہ رہے تھے. جو ولسن تو اتنا زیادہ اس کا دستے راست نہیں ہے, لیکن رچرڈ گرینل ہے, اور بہت سارے بھی ہیں. یہ خاموش اس لیے ہو گئے سر کہ کسی کو نہیں پتا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کس قدر بے دست و پا ہوگا جب اقتدار میں آئے گا. یہی ڈونلڈ ٹرمپ, ہی یوز ٹو سنگ سانگس فار عمران خان. اس کی بیگم ملانیہ عمران خان کی اتنی بڑی فین تھی کہ لائیو کیمرے کے آگے اپنے شوہر کہتی سائڈ پہ ہو, میں نے اس کے ساتھ اکیلی تصویر اتروانی ہے, کیونکہ وہ اس کا ایتھلیٹ بھائی بھی تھا نا, وہ خود ایتھلیٹ ہے خاتون, تو وہ اس کی بہت بڑی فین تھی, بہت بڑی فین, اب بھی ہوگی. فین ایسا نہیں ہوتا کہ آج ہے اور کل نہ ہو, آج مصلحت کوشی ہے. یہ ان بھائی صاحب کو بھی نہیں پتا تھا, ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو, کہ مجھے وہ سب کچھ باہر رکھ کے آنا پڑے گا جب میں اقتدار میں گیا, کیونکہ امریکہ میں اقتدار وہاں نہیں ہے جہاں نظر آتا تھا. یہ جو 3 آپ کو عمارتیں نظر آتی ہیں نا, میں تو اسٹوڈنٹ ہوں اس سسٹم کا, الحمدللہ کچھ 4 چیزیں پڑھی بھی ہیں, آبزرو بھی کیا ہے, اور اس بات کو اب لگتا یوں ہے جیسے ڈیکیڈز ہو گئے, اور ڈیکیڈز تو ہو گئے ہیں ڈیفینیٹلی. جیسے ایک ایگزیکٹو ہے, وہاں سمبل آئے گا, آپ کو نظر آئے گا وائٹ ہاؤس کا. ایک لیجسلیچر ہے, وہاں پہ وہ ڈوم نظر آئے گا جس کو ہم کانگریس کہتے ہیں. اور ایک جوڈیشری ہے جس میں وہ کالمز ہیں, پلرز ہیں, وہ سپریم کورٹ نظر آتی ہے. ماننا تو ہمارا یہی تھا نا کہ اقتدار کے سوتے ادھر سے ہی پھوٹتے ہیں. ایسا ہے نہیں, فی زمانہ پتہ چلا کہ ہیں کواکب کچھ, نظر آتے ہیں کچھ. یہ ڈیپ سٹیٹ ہے جس کے پاس ہے اقتدار تھرو آؤٹ. آخر کیا وجہ ہے کہ ایگزیکٹو بھی تنگ آئی ہوئی ہے تل اویو سے, لیجسلیچر بھی تنگ ہے. ایک زمانہ تھا لیجسلیچر کے بارے میں کس نے بڑی خوبصورت بات کی تھی, وہ بڑا مشہور ایک کانگریس مین ہے جو کہا کرتا تھا امریکن کانگریس این اسرائیلی آکوپائڈ ٹیریٹری. تو وہ ٹھیک کہا کرتا تھا. اسی طرح ہی آپ کی جوڈیشری بھی روتی ہے, شور مچاتی ہے, لیکن کیا کیا جائے, ٹیکس پیئرز منی ہے جو پانی کی طرح اسپینڈ ہو رہا ہے کسی اور کی کاز کے لیے. اب محسوس ہوتا ہے, پتہ چلتا ہے کہ یہ کاز جو کسی اور کی ہے اس کو اس ریلیجسلی سینچا جا رہا ہے. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اصل اقتدار ڈیپ سٹیٹ کے پاس ہے, جس کے ہاتھ میں اصل تنابیں اس کے ہاتھ میں ہیں, اور وہ صرف پپیٹیئرنگ کر رہی ہے. اور یہ جو 3 4 5 فیکٹرز, اس میں اب میڈیا بھی ایڈ ہو گیا, اس میں بگ بزنس بھی ایڈ ہو گیا, تو اب یہ 3 نہیں ہے 5 ہیں. تو اب یہ طاقت کے سرچشمے جو 5 سوتے پھوٹ رہے ہیں, تو یہ بھی کسی اور کے مرہون منت ہے. کسی ہالی ووڈ کی مجال نہیں ہے کہ وہ ڈیپ سٹیٹ کی انٹرسٹ اگر ہے کہ اس شخص کو آسکر نہیں ملنا, بھلے سے اس نے کتنی بڑی چاند ماری کیوں نہ کی ہو, اس کو نہیں ملے گا. اور اس شخص کو ملے گا جس نے کچھ نہ کیا ہو, تو کسی کی مجال نہیں اس کو روک سکے. یہ میں نے ایک چھوٹی سی ایک ڈگ سی مثال اس لیے دے دی ہے کہ اندازہ کریں کہ کس حد تک وہ آپ کی ایک ایک چیز میں رگو پے میں سرایت کیے ہوئے. تو کسی کی کیا مجال تھی کہ ڈونلڈ ٹرمپ سٹارٹڈ ڈانسنگ ٹو دیئر ٹیون, تو رچرڈ گرینل کی کیا حیثیت تھی, جو ولسن بیچارہ کیا بیچتا ہے. یہ جو عمران خان کے دونوں بیٹے گئے وہاں پہ کہ بھائی ہم آپ کو یاد دلانے آئے ہیں کہ چلو وہ تو صدر ہے نا, مجبور ہے, تم کدھر ہو, تمہارے وہ کیا ایک اس کا ٹرینڈ تھا اس نے بنایا ہوا کہ فری عمران خان, اس کا ذکر نہیں ہو رہا. اور یہ انتہائی فالتو انسان جس کو میں کبھی کوٹ کرنا پسند نہیں کرتا, خواجہ صاحب میں بڑی معذرت سے کہہ رہا ہوں, خواجہ آصف, میں کبھی اسے کوٹ کرنا, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو راندہ درگاہ کیا ہے,
یہ بڑے سینسیبل لوگ تھے لیکن برباد کر چکے ہیں, 4 دن کی چاندنی کی خاطر انہوں نے تباہ کر لیا. تو اس کو کوٹ کرتے ہوئے مجھے شرمندگی ہو رہی, بٹ ہی سیڈ اے ونڈرفل تھنگ. میں یقین نہیں کرتا تھا لیکن مجھے اب یاد آ رہا ہے کہ خواجہ آصف نے بالکل ٹھیک کہا تھا کہ یہ جو آج ٹرینڈز چلا رہے ہیں نا, ٹویٹ کر رہے ہیں ہر دوسرے تیسرے دن عمران خان, یہ اس طرح چپ ہوں گے کہ آپ دیکھتے رہ جائیں گے. اس سے ملتی جلتی اس نے کو بات کی تھی. تو ایگزیکٹلی وہی کچھ ہوا کہ آپ نے سیاست کرنی ہے تو آپ ان لوگوں سے پوچھے بغیر, جو ان کی مرضی نہیں ہے, ان کی مرضی یہ ہے کہ ساورنٹی ہماری ہے, آپ صرف پونز ہیں, آپ صرف اور صرف وہ منشی ہیں جنہیں ہم نے بٹھایا ہوا ہے. وردیوں میں بھی وہی, بغیر وردیوں کے بھی وہی. یہ شرمناک بات ہے, اس سے نکلنا چاہیے تھا, بڑا آسان تھا. وہ کرتے جو نرسیما راؤ نے کیا تھا, وہ کرتے جو بعد میں منموہن سنگھ نے کیا تھا. بنیاد نرسیما راؤ نے رکھی تھی. میں ہمیشہ اس کا کریڈٹ اس کو مورخ کی حیثیت سے دیتا رہوں گا. کاش ہمارے ملک میں بھی کوئی ایک ایسا ہوتا جو کہتا بھائی سب سے پہلے میں نے IMF سے نکلنا ہے اور اس کے لیے میں اپنی جان گروی پہ رکھنے کو تیار ہوں. اس کے لیے چونکہ تیار نہیں ہوئے ہم, تو IMF ایک چابی ہے جس کے ذریعے ہماری آرم ٹویسٹنگ ہوتی ہے. ہماری کیا مجال ہے, کتنا تگڑا پرائم منسٹر ہمارا جیل میں پڑا سڑ رہا ہے, مجال نہیں ہے کہ ہم باہر جا کر کوئی تھوڑا سا بلوائی کر کے دکھا دیں, اس لیے کہ چاروں شانے چت کر رکھا ہے انہوں نے. تو اس لیے آپ ان بیچاروں کو کیا رو رہے ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ کسی جوگا نہیں ہے, اس کی بیوی کسی جوگی نہیں ہے, وہ کوئی بات نہیں کر رہے, یہ کہاں آتے ہیں بیچارے. پیچھے انیس بھائی کچھ بات کرنا چاہ رہے ہیں. جی آپ نے وہ جو کویشچنز بٹ صاحب نے کیا تھا اس کے اوپر آپ نے 5 پلرز کی بات کی تھی, اور وہ 5 پلرز کو کنٹرول کوئی اور کرتا ہے. تو میرے ذہن میں ہے کیا میں یہ ورڈ یوز کر سکتا ہوں, وہ جو کنٹرول کر رہے ہیں وہ فری میسنز ہیں؟ یہ مفروضے ہیں. آپ فری میسن کی طرف نکل جائیں, لومیناٹی کی طرف نکل جائیں, کسی کی طرف چلے جائیں, ہر ایک کا کہیں نہ کوئی عمل دخل ہے ضرور. لیکن ہم بجائے اس کے کہ افسانوی باتوں کے جھنجٹ میں پڑے, ہم نے تو وہ دیکھنا ہے جو نظر آ رہا ہے. بھئی یہ پرابلم ہے, یہاں پہ ہے. اب یہاں پہ کون کون بیٹھا ہوا ہے مجھے اس سے کوئی غرض ہی نہیں. لیکن آپ نے بات کی نا کہ ان کی سٹرنگز کوئی اور پل کر رہا ہے. تو مجھے جب تک آنکھوں سے میں نے نہیں دیکھا نا, افسانوی بات کرنی ہے تو دجال کو بھی بیچ میں ڈال لیں, شداد کو بھی ڈال لیں, 2-4 اور نام یاد ہیں وہ بھی ڈال لیں. تو یہ افسانے کی حد تک انیس بھائی, صرف سنسیشن کریٹ کرنے کی حد تک میں نے آج تک نہ بات کی ہے. کرتا تھا گئے وقتوں میں, اب نہیں کرتا. جب تک آنکھوں سے نہیں دیکھوں گا بات نہیں کروں گا. جی جناب. جی میں آپ کو فالو کر رہا ہوں تقریباً حسب حال سے. اچھا جی, واہ. آپ 2008 سے. جی آپ تقریباً اپنے ہر پروگرام میں خوابوں کی بات کرتے تھے. ہاں جی, میں ٹھیک, اب بھی کرتا ہوں خوابوں ٹھیک ہے. کی بات. آپ نے میں 2 کھاتا سال نہیں اس طرح, لیکن باتیں کرتا ہوں. آپ نے 2 سال پہلے دبئی میں توا قیمہ بنایا تھا. توا چکن بنایا تھا. قیمہ توا تھا. قیمہ تو توا گھر پہ بنایا تھا. اچھا, گھر پہ تو میں نے تعداد دفعہ بنایا. ایک دفعہ میں نے پبلکلی بنایا تھا جب یہ سارے ہنی البیلا ویلاگ وغیرہ. کیا تھا. آپ اس کی بات کریں جی یا میرے دبئی میں. یہ سب کچھ دبئی میں ہوا تھا. 2-3 دفعہ میں نے اپنے گھر پہ کیا تھا. نہیں سے یہ بات کر جب رہے ہیں میرے- اس توا قیمہ کی جو ہم نے دبئی کے ایک فارم ہاؤس میں بنایا تھا جہاں پوری ٹیم شامل تھی. اچھا, مطلب وہ تو توا قیمہ بڑی دفعہ بنایا. ادھر انگلینڈ میں آپ کو کون سا کھانا اچھا لگا, آپ نے کیا بنایا یہاں پر؟ اچھا, یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں آپ مجھ سے. میں نے بھائی کافی چیزیں بنائی ہیں. کل پرسوں میں نے اپنا بٹر چکن بنایا تھا. تو وہ بابر صاحب بیٹھے ہیں پیچھے. کیوں جناب, کیسا تھا؟ یہ اصل جو یہ کھڑے ہیں, جو اس وقت آپ کو نظر نہیں آ رہے ہوں گے, کیمرہ مین عابد بھائی ذرا ویسے ہی بتا دیں انہیں کہ میں غلط نہیں کہہ رہا. صحیح کہہ رہا. تو بہترین تھا. اور اب میرا ارادہ ہے کسی دن انشاءاللہ, مجھے وہ اچھے بہت بڑھیا قسم کے نا شینکس یہاں پہ مل نہیں رہے. جس طرح بہت لاجواب بیف ملتا ہے شارجہ میں, وہ اللہ خوش رکھے, وہ بڑے پیارے آدمی تھے, غالباً قدیر بھائی ان کا نام تھا. تو وہ گھر پہ بھیج دیا کرتے تھے. بہت اچھا, جو آرڈر ہوا کرتا تھا وہ عین اس کے مطابق. تو سنا یہی تھا کہ یہاں پر بیف بڑا لاجواب ہوتا ہے, برٹش گائیں تو کمال کی, لیکن وہ سارے کا سارا مجھے لگتا ہے ریسٹورنٹس والے لے جاتے ہیں, شرفا کو ملتا ہی کچھ نہیں ہے. تو اس لیے میں وہ جو ایک بناتا ہوں بھنا ہوا, میرے حساب سے وہ بیسٹ ڈش ہے. میں نے اس سے بہتر ڈش نہ, کیونکہ یہ میرا ماننا ہے کہ پاکستانی کھانوں سے
लाजवाब खाना रुए ज़मीन पर और कोई नहीं, उसके करीब भी नहीं भटका कोई। तो वो है शैंक्स का पका हुआ बीफ हो, बड़ा ठीक ठाक भुना हुआ, देसी घी में हो, ऑयल में हो, मक्खन में हो, किसी भी, और उसके साथ ये जो नलियाँ होती हैं ना, वो अलहदा से निकाल के रखी हों, हस्बे तौफीक हस्बे ज़रूरत आप प्लेट के ऊपर डालें, और नली वाला वो जो है मिख जिसको कहते हैं, तो वो यहाँ पे मैं अब तक वो मार्काराई कर नहीं सका। मेरा ख्याल है मैं दुबई जब जाता हूँ तो तब करनी पड़ेगी। जी जनाब। सर, आपका पसंदीदा मौसीकार और पसंदीदा राइटर, सॉन्ग राइटर कौन सा? अच्छा नहीं, अब आप मेरा ख्याल दिल पे ले गए मेरी मेरी पंदो नसाए को। आप तो हमेशा पॉलिटिकल क्वेश्चंस करते हैं, लेकिन मेरा पसंदीदा एक मौसीकार नहीं है। ये बहुत बड़े बड़े नाम हैं, बहुत बड़े मौसीकी में अल्लाह ताला ने साउथ एशिया को बहुत बड़े लोग अता किए हुए हैं। तो जैसे ख्वाजा खुर्शीद अनवर कितना बड़ा नाम है, रशीद अत्रे भी छोटा नाम नहीं है, दोनों बहुत बड़े हैं। और फिर निसार बज़मी, वो भी पाकिस्तान में पंजाबी के हवाले से नज़ीर अली, और फिर ये सारी इकाइयाँ हैं, मिलती हैं ना। मतलब अगर नूरजहाँ ना होती तो शायद बहुत बड़ा खला रह जाता। नूरजहाँ की कमी किसी हद तक रूना लैला ने पूरी करने की कोशिश की, लेकिन नूरजहाँ रोज़ रोज़ तो नहीं पैदा होती। उधर जाएं तो मोहम्मद रफ़ी, आशा भोसले, ये बहुत बड़े सिंगर्स, बहुत, और किशोर। लेकिन मौसीकारों की वहाँ पर एक बहुत बड़ी गैलेक्सी आपको मिलती है। उसकी वजह ये कि वहाँ पर फिल्म की बेस बहुत तगड़ी है, और बिलाशुबा जो काम किया लोगों ने ज़्यादा, उस हवाले से शंकर जयकिशन बहुत बड़े हैं, बहुत बड़ी मौसीकी उन्होंने दी है, लेकिन उन्होंने काम ज़्यादा किया। और उसकी वजह राज कपूर के साथ उनका चोली दामन का साथ था, वो एक तरह से उनके पक्के पक्के पेरोल पे थे। हाउएवर जो बड़े नाम हैं, बहुत बड़े नाम, जो मेरे मोस्ट फेवरेट हैं, वो एस.डी. बर्मन है, मदन मोहन है। ये मुझे दो बहुत पसंद है। और ये डेवलप होते होते एक वक्त आया कि इन दोनों को एक साइड पे करके वो बहुत आगे निकल गए। ओ.पी. नैयर। सर, ये तो पहले की, ओ.पी. नैयर तो इनसे पहले की नहीं? नहीं, ये सारे कंटेम्प्रेरी हैं। मैं मौसीकी का जो गोल्डन एरा है वो इसी को समझता हूँ। इवन आर.डी. आए ना, आर.डी. भी हल्का काम, टॉप से बहुत नीचे था, क्योंकि जो ऊपर है ना वालिद साहब, वो वालिद साहब को नहीं बीट कर सके अपने को। और चंद गाने बड़े बाकमाल हैं। उसने शो ये किया है कि उसका क्राफ्ट किसी तरह भी कम नहीं था, लेकिन अल्लाह की अता है। ओ.पी. नैयर को अल्लाह ने ऐसा ऐसा कुछ अता कर रखा है कि इंतहा है। मतलब ये दो फिल्में मैं कोट करूँगा आपको कि सिर्फ इनके गाने देखिए, सिर्फ ये दो फिल्में ले लें। एक है कश्मीर की कली और दूसरी है गाइड। मुझे इन दोनों फिल्मों में से कोई हल्का गाना निकाल कर दे। 7 गाने होते थे फिल्मों में। एक फिल्म थी पाकीज़ा, पाकीज़ा बड़ी बाकमाल फिल्म थी, लेकिन उसमें मौसीकार 2-3 थे, और उसमें 17 गाने रिकॉर्ड किए गए, 17 गाने, और सिर्फ 9-10 की बारी आई, 11 की बारी है, बाकी सारे रिजेक्ट कर दिए गए। उन रिजेक्शंस में से एक ऐसी शानदार गज़ल थी मीर तकी मीर की, ये धुआं सा कहाँ से उठता है, जो मेहदी हसन को इमॉर्टलाइज कर गई यहाँ की, और वो नौशाद की थी। लेकिन गुलाम मोहम्मद, बहुत बड़ा क्रेडिट, चलो दिलदार चलो, मौसम आशिकाना, वो कैसे कैसे कमाल के गाने। ये चंद फिल्में जिनका हर गाना दूसरे को बीट करता था। तो ये वही एरा था। उसके बाद जो आए हैं बहुत बड़े नाम हैं, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन उसमें 2 चीज़ें हुई। एक वो गोल्डन एरा एक तरह से मांद पड़ना शुरू हो गया, नई नई चीज़ें आ गई, और दूसरा हमारे टेस्ट बड्स चेंज नहीं हो सके, वो वही रहे। तो आई एम स्पीकिंग फॉर माई सेल्फ। मेरी बात को हतमी इसलिए नहीं लिया जा सकता कि ये मेरी अपनी पसंद नापसंद है, क्योंकि लोगों के नज़दीक तो ए.आर. रहमान बहुत से पिछलों को पीछे छोड़ के आगे निकल गया होगा, लेकिन मेरे हिसाब से ए.आर. रहमान से भी अगर आप पूछेंगे ना तो कहेगा वो बहुत बड़े लोग थे, बहुत ही बड़े लोग थे। अब आ जाएं लिखारियों की तरफ, तो एक से एक बढ़कर कैफ़ी आज़मी कमाल के थे, साहिर लुधियानवी कमाल के थे, फिर राजा मेहदी अली ख़ान बड़े बड़े कमाल के, वो लग जा गले कि फिर ये हंसी रात हो ना हो,
راجہ مہدی نے بڑا کام کیا ہوا ہے مدن موہن کے ساتھ اکٹھے، بہت زیادہ کام کیا ہوا ہے. پھر ہمارے ہاں قتیل شفائی، تنویر نقوی، فیاض ہاشمی، مسرور انور، سیف الدین سیف، یہ بہت بڑے نام بلا شبہ. حتیٰ کہ جو غیر فلمی شعراء نے جو فلمی کام کیا ہے ان میں سمجھتا ہوں سر فہرست ہیں فیض احمد فیض، چلے بھی آؤ کہ گلشن کا کاروبار چلے، شام اڈیکاں، وہ ایک غیر فلمی گانا ہے لیکن اس کو جلا بخشی ہے نصرت فتح علی خان نے. کیا خوبصورت نظم ہے. پھر ادھر منیر نیازی کی طرف چلے جائیں، شہید کی غزل ہے، اس بے وفا کا شہر ہے اور ہم ہیں دوستو، اور کیا خوبصورت کمپوزیشن رشید اترے کی، اور کیا اچھی گائی ہوئی ہے وہ. یہ لوگ بڑے رچنس ان کے ہاں بڑی پائی جاتی ہے. لیکن فی زمانہ بات کریں تو آپ یقین کیجئے مجھے یاد بھی نہیں ہے کہ کون اس وقت اچھا لیریسسٹ ہے، اچھا موسیقار کون ہے. ہیں دو چار بڑے اچھے نام ہیں، ادھر بھی ہیں ادھر بھی ہیں، لیکن وہ بات مطلب یہ کتنے افسوس کی بات ہے کہ مجھے تلاش کرنا پڑے، یار یہ اریجیت کا یہ گانا مجھے بہت پسند ہے، یہ ایک گانا، یہ سونو نگم کا یہ مجھے بڑا پسند ہے. ان کے تو مجھے 100 گانے پسند ہونے چاہیے تھے. آشا کے ساتھ کمپیئر کریں نا انہیں، کشور کے ساتھ کمپیئر کریں، رفیع کے ساتھ، کہ اس کے تو مطلب ہے آپ جھاڑنا شروع کریں گے ڈائری اور ایسا کچھ نکلنا شروع ہو جائے گا. ادھر ایک دو تین گانے. اگین آئی ایم اسپیکنگ فار مائی سیلف. خواتین و حضرات، ویل ٹیک اے بریک. اسٹے ود اس. خبر ہر سمندر پار. ویلکم بیک. جی ڈاکٹر صاحبہ. خبر ہے کہ لیڈی پولیس آفیسر کے مبینہ رویے پر پنجاب بھر کے ڈاکٹروں میں تشویش کی لہر دوڑ گئی. جی انتہائی سنجیدہ موضوع ہے یہ. میں پہلے تو یقین ہی نہیں کر پا رہا تھا کہ یہ ریئل لائف کا یہ واقعہ ہے یا ہمیں کوئی افسانوی سی چیز ہے کسی نے گھڑ لی، یا پولیس کو ملائن کرنے کے لیے بے شمار چیزیں ہوتی ہیں. لیکن پھر جب میں نے سیریس مائنڈڈ ولاگرز کو اس طرف آتے دیکھا، پھر میں نے ایک چیز سنی، اور یہ کوئی پہلی دفعہ ایسا نہیں ہوا. پولیس کا یہ ترہ امتیاز ہے کہ اس طرح کی بے شمار واہیاتیاں ان کے کریڈٹ پہ ہمیشہ نظر آتی ہیں، کوئی نئی بات نہیں ہے. اس میں جو دو چیزیں ہیں نا، مطلب شرفا ہمیشہ وکٹم بنتے ہیں پولیس کی ہائی ہینڈڈنس کا، امیر بڑے آدمیوں کی واہیاتیوں کا، سیاستدانوں کا، حکمرانوں کا. کہیں نہ کہیں شریف آدمی جو ہے وکٹم بنتا ہے، اور ڈاکٹرز موسٹلی بیچارے اس کا وکٹم بنتے ہیں. حالانکہ وہ ایک بڑا ریپیوٹڈ ڈاکٹر ہے اور کئی کا فارغ التحصیل ہے، کوئی چھوٹے موٹے ادارے کا نہیں ہے. سارے ادارے بہت بڑے ہیں، کئی کوئی ایسا وہ نہیں ہے، لیکن ایک ریورنس ہوتی ہے نا. جو اہم بات ہے کہ اس دفعہ اس واقعے میں جو مبینہ کرپشن بھی ہے، ہائی ہینڈڈنس بھی ہے، اختیارات کا غلط استعمال بھی ہے، نیپوٹزم بھی ہے، ہٹ دھرمی بھی ہے، بلیک میلنگ بھی ہے، بے شرمی بھی ہے، اور اس میں انوالو ہے ایک لیڈی پولیس آفیسر. میں نے آج تک کبھی لیڈی پولیس آفیسر کو اس طرح کا معاملہ کرتے ہوئے نہیں دیکھا. جی. تاحال کسی کے کان پر جوں تک نہیں رینگی، نہ آئی جی کے جو خود ڈاکٹر ہے، ڈاکٹر عثمان، جی. جوں تک نہیں رینگی چیف منسٹر صاحبہ کے، جو پنجاب کی ماں بھی ہیں، وہ پتہ نہیں اور بھی بہت کچھ ہیں، وہ سارے سلسلے. تو افسوس ہوتا ہے. لیکن یہ واقعہ ہے کیا؟ واقعہ یہ ہے کہ اپریل میں اس نے آپریشن کیا ڈاکٹر زین نے 2025 میں. جی 2025. اب تو پچھلا سال کہتے مطلب ایسا ہو گیا جیسے بہت لمبا عرصہ. تو وہ خاتون جس کا آپریشن کیا ہے وہ ایک دن آئی اور اسے کہنے لگی کہ بھائی میرا تو ستیہ ناش کر دیا تم نے، آپریشن غلط کیا. کیا کیسے آپریشن غلط ہے؟ ٹیسٹ کروا لیں آپ. ٹیسٹ کیا تو ان کے جی 6/6 ہے، اور اللہ دی قسمیں اس تو اتنے نہیں ہو سکتی. یہ نمبر 1 ہے، یہ بیسٹ ہے. 6/6 کے آگے ہے کیا؟ لائک دس از دا فل 100% جی vision. 100%. تو اس سے آگے کچھ بھی نہیں ہے. میں آپ کی کوئی خدمت نہیں کر سکتا. انہوں نے کہا نہیں، چونکہ مجھے پرابلم ہو رہا ہے، میں سیٹسفائیڈ نہیں ہوں، اس لیے تم سب سے پہلے تو معافی مانگو اور میری فیس واپس کرو. اور اس نے ہلا گلا بھی کیا. یہ بھی ایک طریقہ واردات ہے نا کہ آپ جا کر شور مچاتے ہیں، جیسے بھانڈ نہیں کرتے شادیوں بیاہوں پہ کہ یا تو چپ کر کے پیسے دے دو ورنہ ہم تمہیں
पूरी तरह से बिस्त करेंगे। ये टिपिकल स्टाइल है। बहुत कॉमन है ये, इतना ज़्यादा होता है हॉस्पिटल इमरजेंसीज में केसेस के बाद। तो उसने ये किया, पहले उसने को पसोपेश की होगी कि भाई तुम्हारा सारा मामला बिल्कुल ठीक है, 100% ठीक है, लेकिन आप अपने पैसे वापस ले लें। 1.5 लाख रुपया उसने वापस कर दिया। अच्छा, मैंने उसकी गुफ्तगू सुनी है यासिर शामी के साथ, और यासिर शामी जो है वो है तो नौजवान, लेकिन आम सी चीज़ को यकतरफा हाथ नहीं डालता, कभी सवाल ही पैदा नहीं होता। पूरी तरह से देखने के बाद वो मामलात करता है, क्योंकि सहाफ़ी है वो, अच्छी तरह छांट फटक करके उसने किया होगा। तो फिर वो कहता है जी, कुछ दिन बाद वो खातून और डिमांड लेकर आ गई कि मुझे 20,000 और दो, मैंने ऐनक भी लेनी है। अच्छा, क्योंकि अब तुम्हारी वजह से मैं आंखों का आर्जा है मुझे, अब तो हर चीज़। कुछ देर बाद उसने 70,000 की मज़ीद डिमांड कर ली, इसी तरह 1 लाख की मज़ीद डिमांड कर ली। उसने कहा भागो यहाँ से, तुमने क्या तमाशा वसीला रोज़गार बना लिया मुझे, तो इसलिए सवाल ही पैदा नहीं होता। वो एक SHO साहब तशरीफ़ लाते हैं, वो गार्ड को उठा के ले जाते हैं। नहीं मतलब डॉक्टर ने पेमेंट भी कर दी, वो फिर भी गार्ड को उठा के ले गए? जी गार्ड को उठा के। ओके। फिर ये उसकी ज़मानत वगैरह करवा के लेके आया। इस दौरान फिर SP रैंक पे जो इस वक्त काम कर रही है वो ऑफिसर जो है, वो मुबैना तौर पे ऐसे आउट ऑफ टर्न होता है ना किसी जगह पर, आपको शशके के लिए SP का वो दे दिया जाता है, पोस्ट SP की है, एक्चुअली शी इज़ एन ASP। तो उसे ज़रा साबिक वज़ीर आला पंजाब की मुबैना आशीर्वाद हासिल है। फिर हाफिज़ फील्ड मार्शल ने सर पे दस्ते शफ़क़त भी एक जगह रखा हुआ है, वो तस्वीर भी कद आदम जैसी वो इधर उधर मशहूर है वो। तो ये सारी चीज़ें होने के बाद एक वक्त ऐसा आता है ख़वातीन हज़रात, जिस पे मुझे बड़ा ही अफसोस होता है कि अल्लाह ने एक्सपोज करना होता है, आपकी कलई उतारना होती है। कहते हैं यू कैन रन बट यू कैन नॉट हाइड। आप एक दफ़ा 2 दफ़ा खामखा का क्रेडिट ले सकते हैं किसी चीज़ का, 2 मेडल्स ले लेते हैं, तीसरा चौथा भी ले लेते हैं, 5वें पे आके आप पकड़े जाते हैं। पकड़े कैसे जाते हैं? आपकी कलई खुल जाती है, आपकी असलियत आश्कार हो जाती है। अगर ये पॉडकास्ट बीबी ने ना किया होता कि खुरम, उसका नाम होना चाहिए खुरम पॉडकास्ट, तो किसी को पता ही ना चलता। हम सारे यही समझते कि जनाब वो काम उसने अच्छा किया था, इसमें कोई शक नहीं। वो खातून को उनके नरगे से निकाला था। जिस किस्म की सोसाइटी है, इंतहा पसंदी, इसमें कोई शक नहीं, जहालत गोडे गोडे, उसमें से उसने निकाला, एक रोल प्ले किया अच्छा। लेकिन अपने औकात से ज़्यादा पंच ले लेना जो है ना, वो बाज़ लोगों को तंग करता है। तो वो बेचारी ले बैठी, उसने देखा कि मेरा शूट अप करके ग्राफ कहाँ से कहाँ पहुँच चुका है, मैं फ्लोरेंस नाइटिंगेल बन चुकी हूँ, तो अब मैं जो भी करूँगी अपनी चीफ मिनिस्टर के नक्शे कदम पे चलते चलते वो धड़ाम से गिर गई। हर तरफ ख्वारी, लेकिन आफरीन है कि हुक्मरानों के कान पर जूं तक नहीं रेंगी। तो सर इसके बाद हुआ क्या? इसके बाद SP साहिबा ने तलब फरमा लिया, वो वहाँ पे गया डॉक्टर जैन। तो डॉक्टर साहब कहते हैं कि मैंने ये सोच करके, एक ऑफिसर है, सीनियर ऑफिसर है, दोनों तरफ का मौक़िफ़ सुनेगी और जुडिशियस होकर फैसला करेगी। तो कहने लगी कि डॉक्टर साहब चूँकि अब फ़नी पार्ट अब आने वाला है, शोला अब निकलेगा, पहले अभी तक आपने कुछ नहीं सुना, उसकी ज़रा जुडिशियस सेंस देखिए। वो कहने लगी कि डॉक्टर साहब चूँकि आपका पेशेंट मुतमईन नहीं है, अच्छा, तो दैट मीन्स यू आर गिल्टी। उन्होंने कहा जी आप कमीशन को दे दें, आप मेडिकल बोर्ड बिठा लें, मेडिकल बोर्ड बिठा आप दें, अपनी तरफ से डॉक्टर्स ले आए, मेडिकल बोर्ड बिठाएं और उनसे पूछें कि इफ देयर इज। वो कहती नहीं, क्योंकि वो मुतमईन नहीं है। और दिलचस्प बात, इसको रैप करने के लिए कहने लगी मुबैना तौर पे, दिस इज व्हाट द डॉक्टर सेज, और वो अंडर ओथ कह रहा है कि उसने कहा कि मेरे पास 110 वेज हैं टू स्क्रू यू। यस, दीज वर द वर्ड्स। तो इसलिए बंदे के पुत्र बने आप, डॉक्टर होंगे तो अपने घर पे होंगे। इस वक्त मामला हद से तजावुज़ कर चुका है, चूँकि मरीज़ा नहीं मान रही, और मरीज़ा मेरी दोस्त है या मेरी कुछ ना कुछ, मतलब आई डोंट नो कि वाकई वो कोई दोस्त है या नहीं, लेकिन अगर वो इतनी उसके साथ मोहब्बतें एक्सप्रेस कर रही थी तो कुछ ना कुछ ताल्लुक़ होगा, कोई ना कोई, ठीक है ना। तो आप 10 लाख रुपया मजीद दे दो। उन्होंने कहा बीबी मैं 4 लाख पहले दे चुका हूँ, इसने तो वसीला रोजगार बना लिया। तो 10 लाख किस चीज़ का? कि ये अब मैनचेस्टर जाएगी, मैनचेस्टर में इलाज करवाएगी,
एयर टिकट भी आप देंगे, वहाँ पे स्टे भी आप देंगे। तो सर फिर आई वो मैनचेस्टर करवाए? जी यहाँ से होके गई, यहाँ पर डॉक्टर ने भली चंगी करार दे दी कि जी आप 100% ठीक है, 6/6 विजन है। तो उसने कहा जी नहीं, मैं मुतमईन ही नहीं हूँ, बात खत्म होगी, मैं मुतमईन ही नहीं हूँ। सर उनको साइकेट्रिस्ट का इलाज करवाना चाहिए आई थिंक। किस किस को करवाना चाहिए? सर ये क्या क्या आइटम्स हैं? डॉक्टर साहब अब मैं ही तो वो बदनसीब हूँ जिसकी बात हो रही है। ओह ये है वो आई स्पेशलिस्ट। नहीं, आप आई स्पेशलिस्ट हैं? डॉक्टर साहब लगना नहीं पर यकीन करो है नहीं। आप क्या हैं? मैं इन्होंने गार्ड है जी। अच्छा, आपको उठा के ले गए थे? नाल किन्नी के गैस ने उठाया नहीं इसने। क्यों उठाया, क्यों नहीं था? वो मैं भारा ही इतना सा। अच्छा जी, आप हैं वो मरीज़ा? जी बिल्कुल मैं ही हूँ। मैंने ग्लासेस से पहचाना है कि वैसे तो बड़ी फैशनेबल ग्लासेस हैं, ये भी आपने मैनचेस्टर से लिए हैं? आप गैर ज़रूरी तौर पर इनको सपोर्ट कर रहे हैं। जैसे वो आपको गैर ज़रूरी तौर पे सपोर्ट कर रही हैं। ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਹਿਤਾ ਜੀ ਕਿ ਮੈਂ ਗੈਰ ਜ਼ਰੂਰੀ ਤੌਰ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰਦੀ ਹਾਂ? ये इससे अच्छी पैरोडी उस एसपी की हो सकती है कोई? ये जी एसपी हैं, एसपी साहब हैं। ਨਹੀਂ ਤੇ ਕੀ ਇਹਦੇ ਚ ਪੈਰੋਡੀ ਵਾਲੀ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ? नहीं, जिस तरह से आप बोल रही हैं ना, वो लग रहा है कि आप इस वक्त एसएचओ का किरदार भी अदा कर रही हैं, आप एसपी भी बनने की कोशिश कर रही हैं, और आपका यूनिफॉर्म किधर है? ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਿਮ ਤੋਂ ਆਈ ਹਾਂ। वर्दी भूल गई है, डंडा नहीं भूली, वो साथ रखा हुआ है। ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਂਕਰ ਕਿਹਨੇ ਬਣਾਇਆ ਆਫਤਾਬ ਸਾਹਿਬ? क्यों, अब क्या हुआ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅਫਸਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਡੰਡਾ ਕੋਲ ਹੀ ਰੱਖਦਾ, ਵਰਦੀ ਹੋਵੇ ਚਾਹੇ ਨਾ ਹੋਵੇ। सर इस डंडे से कब जान छूटेगी हमारी? सून इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। अच्छा जी, आपका नाम क्या है? शाकिर जी। शाकिर साहब, आप बताएं, आप आखिर देखते रहे सारी सिचुएशन को, इनमें कौन है कसूरवार? वो बैठे जी कसूरवार। ਕੌਣ ਹੈ ਕਸੂਰਵਾਰ? वो है जी है बैठे ने। यार तुम कैसे बेशर्म हो, अभी तुम कह रहे थे वो हैं। सर जी मैं तो नहीं आ गया। अभी आप ये नहीं कर रहे थे ये? वो सर जी हाथ गलती ना इधर उधर हो गया। यार आपने क्यों जमानत करवाई इसकी? सर गरीब आदमी था बेचारा, इस वक्त डरा हुआ है। आप नहीं हैं डरे हुए? बिल्कुल नहीं, मुझे किसी का डर नहीं क्योंकि मैं सच्चा हूँ। ये एसपी छोड़ो, आईजी भी आ जाए मुझे कोई डर नहीं है। वाह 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 वाह। आपने देखा कितना बदतमीज आदमी है ये। अच्छा, वो डॉक्टर है और उसके साथ कैसा लबो लहजा, ये है आपका तरीका डॉक्टर से बात करने का? और मैं क्या करूं, पीर मान लूं इसको अपना? अच्छा, इसको तो ना कहें, इन्हें कहें, इन्हें। मुझे अंधा कर दिया है, इसको मैं इन्हें बोलूं? वो डॉक्टर साहब की दफा करो जी, मारना गल करो। क्या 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 गल करो? मैं दसा क्या आया। अच्छा चलें, आप बताएं। इन ऑपरेशन किया चंगा भला। अच्छा। ये लेडी बड़ी कोई फ्राडन जी है। बड़ी कोई थोड़ी हुई है, मुझे लगना पैसे नहीं बहुत जरूरत है। अच्छा तो अब बक बक मत करो। ये डॉक्टर साहब की आखने पे हो? मैं तेनू कह रही हूँ। अच्छा, उसका बयान तो लेने देना। वो झूठ बोल रहा है, मुझे जरूरतमंद कह रहा है। नहीं तो वैसे आप क्या हैं? अगर आप जरूरतमंद नहीं है तो आपने जो 20,000 रुपए ऐनक के लिए ले लिए। लाई तुसा पठाना नहीं है क्या? वो क्या होती है? वो है जी सर जी 30 रुपये वाली। नहीं यार, 3-3 हज़ार की तो होती है वो मंगने 10,000 बूढ़ी 30 रुपये दे जाने। तीनों हज़रात विल टेक अ ब्रेक, स्टे विद अस। खबर हर समंदर पार। वेलकम बैक। तीनों हज़रात, वक्त हुआ है कंदे मुकर्रर का, आइए देखते हैं। जी डॉक्टर साहब। खबर है कि आधी रात को सोने वाला एक शख्स सुबह उठा तो उसकी जुबान ही तब्दील हो चुकी थी। वाह। वैसे फिल्मों में तो हमने देख रखा है ये। सबसे पहले इसका मुजाहरा किया गया था एक्सोर्सिस्ट में। ओहो, वो बोलते बोलते ना, वो लड़की एक तो गर्दन 360 पे उसकी गर्दन मुड़ती है। आई नो। इसने तो मतलब थर थर कांपने लगे थे, लोग कहते बेहोश हो, चीखे मार के बाहर निकले और बाहर जाके बेहोश होते थे। ये सब कुछ हुआ। फिर उसने एक कमाल किया, वो भला का क्रिएटिव था, वो जो डायरेक्टर था ना इसका, वो एक ऐसी लैंग्वेज बोलने लग गई वो लड़की, उसके अंदर से मर्द की आवाज निकली। एक तो मर्द की तरह बोलने लगी जी। और थोड़ी देर बाद जब वो शदीद कर्ब में मुब्तला हुई ना, वो लड़की थी जो आदमी की आवाज, उसकी हर चीज मुड़ जाती हर चीज मुड़ जाती है, तो उसकी आवाज अब व्यूअर्स को भी पता चल रहा था, सिनेमा बीन जो बैठे थे, कि ये जो बोल रही है ये इसके साथ मानूस है हम, लेकिन ये क्या है समझ नहीं आ रही। इनकोहेरेंट होती है speech। इनकोहेरेंट तो परले दर्जे का इनकोहेरेंट था, लेकिन उसके अंदर कुछ मानूस था। ये वो राज था जिससे पर्दा उसने बड़ी देर बाद उठाया कि मैंने ये क्या दिखाया था। क्या था? पता क्या था? क्या? उसने ऑडियो टेप रिवर्स चला दी थी।
اور سر یہ اس دور کی ہارر مووی تھی جب اس لیول کی. اس نے تو ہلا کے رکھ دیا. ارے میں دیکھی ہوں فلم. اچھا جی دیکھے نا الٹا. جب بےہودگی نہ کرو. ایسا ہی ہے ہنی بھائی. ਅਸੀਂ ਐਵੇਂ ਇੰਨੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰ ਰਹੇ ਨਾਗੀ ਯਾਰ ਬੋਲ ਸਿੱਧਾ. ਨਾਗੀ ਨਾਲ ਤੇਰਾ ਸਾੜਾ ਨਾ ਮੁੱਕਿਆ ਡੂਮ ਆ. واقعی ہوئی ہے بات. تو سر یہ واقعہ کہاں کا ہے؟ نارتھ کیرولینا ہوم ٹو بلیک واٹر. یہ وہ ریاست ہے جہاں پر یہ رائٹ برادران نے پہلی فلائٹ کی تھی اپنے جہاز کی. اینڈ دیٹ بیکیم ہسٹری. اور اسی لیے ان کی جو لائسنس پلیٹ ہے گاڑی کی نمبر پلیٹ اس پہ لکھا تھا فرسٹ ان فلائٹ. فرسٹ ان فلائٹ. اور اوہایو والے بڑے اس بات سے نا ناراض ہوتے ہیں کہ یہ ان کا تعلق تو اوہایو سے تھا, یہ کریڈٹ جو ہے نارتھ کیرولینا کو کیوں مل رہا ہے؟ بس ہوتا ہے بعض اوقات آپ جمپل کسی ایک جگہ کے ہوتے ہیں لیکن آپ بہت بڑا کام مارکا آرائیاں آپ کہیں اور کر دیتے ہیں. یہ بندہ جڑا ستا اٹھیا سریکی بولنا پیا ایک دم. یہ پل سائیں میں آدھا پیا ہاں میں آئرش لہجے میں بولنے لگ گیا. یہ امریکن تھا. امریکی جس طرح امریکی بولتے ہیں, امریکی اور آئرش میں بڑا فرق ہے. بہت سر انگلش اور آئرش میں بہت فرق ہے. تو وہ آئرش لہجے میں بولنے لگ گیا اور یہ پرماننٹ ہے, وہ کبھی امریکی لہجے میں نہیں بولے گا. سر اسے کوئی ڈیزیز تھی؟ یہ ایک ڈس آرڈر ہے, اس کا عجیب و غریب سا نام ہے پیرا نیو پلاسٹک نیورولوجیکل ڈس آرڈر. سر اس میں ہوتا یہ ہے کہ جب کسی پیشنٹ کو کینسر ہوتا ہے نا, اٹس اے ویری ریئر ڈس یہ آرڈر. پروسٹیٹ ہے اس کو. جی سر, یہ پروسٹیٹ میں یا بریسٹ کینسر میں یا اوویرین کینسر میں کچھ سرٹن کینسرز ہیں کہ مڈل ایج سے اولڈ ایج میں ہوتا ہے, لیکن اٹس اے ویری ریئر کنڈیشن جس میں آپ کی باڈی جو ہے نا اس کا امیون سسٹم ہائپر ایکٹیو ہو جاتا ہے. یعنی کہ وہ ایکٹیویٹ کیوں ہوتا ہے؟ تاکہ وہ ٹیومر سیلز کو فائٹ آف کرے, لیکن انسٹیڈ آف ڈسٹرائنگ دا کینسر سیلز وہ آپ کے نارمل ہیلدی سیلز کو ڈسٹرائے کرنا شروع کر دیتا ہے. تو اگر کسی ایک اسپیسیفک آرگن کو ٹارگٹ کر لے وہ والا ڈس آرڈر ڈیزیز ہو جاتی ہے انسان کے اندر, اینڈ موسٹ آف دا ٹائمز اٹ از irreversible چینج. سو یہ تو خالی اس کا ایکسنٹ چینج ہوا تھا نا, کبھی کبھی ڈیمیج بھی ہوتا ہے بیکاز آپ کے ہیلدی سیلز یا آرگنز ڈسٹروائے ہو جاتے ہیں. نہیں, یہ بات بہرحال ایک بالکل ہی یہ بندہ نابغہ روزگار ہے کہ ایکسنٹ ہی چینج ہو گیا اس کا. بھائی ڈس آرڈر ہو جائے. سر ڈس آرڈرز میں آپ کے فنکشنل ڈس آرڈرز آنے لگ جاتے ہیں, لیکن دس از واقعی ایک چیز تھی جو چینج ہو گئی ہے. کچھ لوگ ہیں جو بائی برتھ اتنا تیز ان کا مثلا میتھمیٹکس اتنا تیز ہوتا ہے, یو نیم اینی فگر آپ کو اس کا ارتھمیٹکس کر کے بتا دیتے ہیں یہ کیا ہے, کیلکولیشن کرنی ہو. وہ ایک فلم تھی مرکیوری رائزنگ, جس میں آرٹسٹک بچہ ہے, وہ بڑے بڑے ریڈلز بڑے بڑے پزلز جو ہیں وہ سالو کرتا ہے اور اس کو خود پتہ نہیں ہوتا کہ واٹ از ہی ڈوئنگ, وہ اس کے انسٹنکٹ میں ہوتا ہے. پیچھے پوسٹر لگا بیماری سے پہلے بیماری کے بعد. یہ سنتے ہیں نا یار پلیز. یہ دیکھو یہ سارا کچھ نا باڈی شیم کے زمرے میں آتا ہے جو تم کر رہے ہو نا. کیوں جی آپ نے اس کو الاؤ کیا ہوا ہے؟ جی میرے بھائی ہیں, کریں مزہ آتا ہے. البتہ بادشاہ دی بیوی اور ویکھی کہہ رہی تھی روٹی بھی پکاتی, بھانڈے بھی دھوتے ہیں, کپڑے بھی دھوتے ہیں, میں اندر گھنٹی لا لوں. اور جنہوں نے بھوک لگتی وہ بچے لکو لیندی. کچھ جگہ ایسی ہوتی ہے جن کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ یہاں پہ کوئی بھوت یا سایہ ہے. سایہ ہے, ایسی ہوتی جگہ. ویرانے کئی ایسے ہوتے ہیں. بیری کا درخت اس کے بارے میں کہتے ہیں کیونکہ جنات کی موجودگی تو بہرحال ہے نا, ایک حقیقت ہے. اور ہوتے ہیں ویرانوں میں ہوتے ہیں عام طور پہ, شہروں میں کم کم. لیکن شہروں میں کچھ گھروں کے بارے میں یہ لیبل کیا گیا ہے کہ یہ آسیب زدہ جی ہانٹڈ ہاؤسز ہوتے ہیں, بالکل ہوتے ہیں. یہ آپ کا ٹاور آف لنڈن, اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ اٹ از ہانٹڈ. دا ٹاور برج کی بات, جی ٹاور برج نہیں, ٹاور کی بات کر رہا ہوں میں. بگ بین ہے جس پہ جی, میں نے نہیں سنا کبھی. جس کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ تھا نا ہنری جی, اس کی بیوی عام طور پہ آپ کو پتا ہے اس کو بیہیڈ کیا گیا تھا, کلاڑے سے اس کا سر اتار دیا گیا تھا, سزائے موت دی گئی تھی نا بادشاہ کے حکم پہ. تو ایکسیکیوٹ ہوئی بیچاری اس لیے کہ اس کے اوپر الزامات اس نے لگائے, اڈلٹری کا الزام لگایا. اور وہ کہتے ہیں کہ چونکہ وہ میل ایئر نہیں اس کو دے رہی تھی,
تو اس سے جان چھڑانے کے لیے اس نے کیسے کیسے ظلم ہوئے ہیں دنیا میں. چونکہ ظلم ہوا تھا اس کے ساتھ, تو لوگ کہتے ہیں کہ عام طور پہ فل مون نائٹ جو ہوتی تھی, اب تو خیر یہ چیزیں بدل گئی ہیں, کہ وہ اپنا سر بالوں سے پکڑ کے نا دیوار پر چلتی دکھائی دیتی ہوتی تھی, اور لوگ دیکھتے تھے اس کو. سر اسی کوئی نال ڈرامہ کر رہے ہیں سچی مچی. رائی صاحب تے پاشا صاحب اتنے آئے نے تے ونگ چ آ کے پاشا صاحب بہ گئے, کڑیاں میک اپ کر کے اندر ونگ چ آئی ہیں, اینوں دیکھ کے چیکاں مار کے دوڑیاں واپس. کیا کچھ جن سا نہیں, اس نے گیٹ اپ کیا ہوگا نا. کی کرنا ہے یار وائٹ ہاؤس میں مطلب اس سے بڑھ کر کیا ہو سکتا ہے کہ اینڈریو جیکسن کی روح وہاں پہ بڑی دفعہ دیکھی گئی. Really? اینڈریو جیکسن آیا ہوتا. اینڈریو جیکسن کا ایک خاص اس کا بیٹھنے کا پاسچر ہوتا تھا, پھر چلنے پھرنے کا ایک خاص انداز, پھر اس کا لباس اٹائر. جی دا اولڈ ہکری. تو وہ اس کے بارے میں کہتے ہیں. پھر ٹیڈی روزویلٹ نے دیکھ رکھا تھا لنکن کو, آئی سو لنکن. مے بی سم ٹائمز ایسے ہوتا ہے کہ آپ کسی کے بارے میں اتنا پڑھتے ہیں, سوچتے ہیں, سو آپ کے سب کانشیس میں وہ بات ہوتی ہے. آپ بھائی یہ ہیں مافوق الفطرت چیزیں ہیں, لیکن ان سے انکار نہیں کیا جا سکتا. انکار کی بات نہیں ہے یہ. دیکھیں یہ تو انسان ہے نا جن کو آپ کہتے ہو آپ نے دیکھا ہے. تو مے بی یو تھنک a lot about them, یا آپ پڑھتے بہت ہیں سو آپ کو لگتا ہے کہ اوور آبسیسڈ بھی نہیں ہونا چاہیے. جی جیسے بابا جی, ہمارے بابا جی بہت اوور آبسیسڈ تھے, اشفاق احمد. جی اشفاق. وہ جاتے ہی گاؤں میں گاڑی کھڑی کرنی ہے, ویرانہ دیکھ کر رہا ہوں, ویرانے کو للچائی نظروں سے دیکھتے تھے. ذرا ویرانہ دیکھا, گڈی روکے نہیں یار. گاڑی روکی, دیکھا دور دور تک کوئی نظر, وہ ٹاری ہے, ٹاری ہوتی چھوٹے چھوٹے جو آپ کے ڈیرے ہوتے ہیں. ایک بندہ آ رہا ہے, اس کے پاس چل کے گئے, اونچے اونچا انتظار کرتے رہے, اس سے بات چیت کی. وہ حیران ہے کہ اس ویرانے میں یہ کیا کر رہا ہے بھائی, سڑک سے اتنی دور چل کے ادھر آیا ہے, گرمی بھی ہے. تو اسے پوچھتے ہیں بابا جی کدے تھے جن نہیں ویکھیا تسی؟ وہ بیچارہ ڈر کے پاس. وہ ہینری نے ایک بڑی خوبصورت کہانی لکھ رکھی ہے. کہتا ہے کہ رات کا ویرانہ, شدید اندھیری, اماوس کی رات ہے, اور ایک بگھی ہے جس پر 2 بندے جا رہے ہیں. تو ایک کہتا ہے دوسرے کو کہ تم جن بھوتوں پہ یقین رکھتے ہو؟ کہتا ہے میں نہیں رکھتا. پھر دیر اس کی نظر پڑتی, غائب ہو چکا ہوتا ہے. وہ اکیلا ہے. That is the whole story. وہ غائب ہو جاتا, جان نکل جاوے بندے. ویلکم بیک. خواتین و حضرات, ان پلگڈ گانے کے لیے چلتے ہیں میوزک باکس کی طرف. دل لگی میں ایسی دل کو لگی کہ دل کھو گیا, ہر دل کھو گیا, کسی کا دیوانہ یہ دل ہو گیا, یہ دل کھو گیا. دل لگی میں ایسی دل کو لگی کہ دل کھو گیا, ہر دل کھو گیا, کسی کا دیوانہ یہ دل ہو گیا, یہ دل کھو گیا. باتوں باتوں میں ایسی بن گئی بات رے, ان کے ہی خواب دیکھوں میں تو دن رات رے. ہو باتوں باتوں میں ایسی بن گئی بات رے, ان کے ہی خواب دیکھوں میں تو دن رات رے. چین گیا رے میری نیند اڑی, دل کھو گیا, ہر دل کھو گیا, کسی کا دیوانہ یہ دل ہو گیا, یہ دل کھو گیا. لائے گا رنگ کیا یہ دل دیوانہ, لائے گا رنگ کیا یہ دل دیوانہ.
कुछ भूल गए, ये दिल खो गया, हाय रे दिल खो गया, किसी का दीवाना ये दिल हो गया, ये दिल खो गया। देखा ना भाला उसको, परखा न जाना, लगता है फिर भी अपना एक बेगाना। हो देखा ना भाला उसको, परखा न जाना, लगता है फिर भी अपना एक बेगाना। जीत गया वो मैं हार गई, ये दिल खो गया, हाय रे दिल खो गया, किसी का दीवाना ये दिल हो गया, ये दिल खो गया। दिल लगी में ऐसी दिल को लगी कि दिल खो गया, हाय रे दिल खो गया, किसी का दीवाना ये दिल हो गया, ये दिल खो गया। ब्रावो ब्रावो। समंदर पार